الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو، ہماری چھٹی ختم ہو چکی ہے اور ہم اس ٹرپ میں آخری بار سلام پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. سب سے پہلے ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اور اب ہم لوگ آگے باب السلام کی طرف بڑھتے ہیں. ہم لوگ ابھی باب السلام کے قریب پہنچ چکے ہیں. میرا باب السلام، بسم اللہ الصلاة والسلام على رسول اللہ، اللهم افتح لي ابواب رحمتك. اور یہ ہم لوگ انٹر ہو چکے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے میں. یہ تمام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لکھے ہوئے ہیں ریڈ کے اوپر یلو سے. اس بیرل کے پیچھے ریاض الجنہ ہے اور ابھی عورتوں کی انٹری چل رہی ہے اس طرف. اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر ہے اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے اس کے آگے. یہ خطبے کی جگہ ہے جہاں سے جمعہ کے ٹائم خطبہ دیا جاتا ہے. اور یہ رہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر. اور یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لکھی ہوئی ہے، ما بین دیو بری بیتی و ممبری حضور ریاض الجنہ. آج بہت زیادہ بھیڑ. یہ جو آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، سب سے پہلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے پیچھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے. یہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا سلام پیش کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے آگے یہ جو لکھا ہوا ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اس کے پیچھے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے. السلام علیکم یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اس کے ٹھیک آگے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا ہوا ہے، حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو کھڑکی ہے یہ سیدنا حفصہ رضی اللہ تعالیٰ گھر ہوا کرتا تھا، یہاں سے وہ کو دیکھا کرتے. گھر ختم ہو چکا ہے، انہوں نے صرف کھڑکی کو چھوڑ دیا ہے یہاں پر. اور ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے سے باہر البقیع گیٹ سے باہر آ رہے ہیں. بسم اللہ الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللهم انی اسألک من فضلک وما اعصمنی من الشیطان الرجیم. اللهم
ہم لوگ یہاں سے باہر آ چکے ہیں.